بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. ہاؤ آر یو فرینڈس؟ آئی ہوپ یو آر آل فائن اینڈ ڈوئنگ ویل. کیسے ہیں فرینڈس؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت ہوں گے, فٹ اینڈ فائن ہوں گے, خوش ہوں گے. میری بہت ساری دعائیں ہیں اپنے ویورز کے لیے, اپنے سبسکرائبرس کے لیے. فرینڈس, آج کی ویڈیو میں اپنے ویورس کے لیے زبردست اینڈ یونیک شوز کلیکشن ڈیزائن آئیڈیاز لے کر آئی ہوں, جو آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. بیوٹیفل کلیکشن, بیوٹیفل ڈیزائن, لیٹیکس اینڈ ٹاپ پلاسٹک کی ڈیزائننگ کے آئیڈیاز ہیں, جو آپ کے لیے بہت زیادہ انفارمیٹیو اور بہت زیادہ گارجیس ہوں گے. فرینڈس, آپ دیکھ سکتے ہیں بیوٹیفل اینڈ گارجیس ڈیزائن. ون بائی ون دیکھتے جائیں نیو نیو آئیڈیاز, نیو نیو کلیکشن. سو فرینڈ, واچ مائی ویڈیو ٹل دی اینڈ اینڈ پلیز سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل اینڈ پریس دا بیل آئیکن. آفٹر کلک دا بیل آئیکن یو ول گیٹ دا نوٹیفیکیشن آف مائی ویڈیو. بیوٹیفل شوز کلیکشن ہے وتھ ہیلس کے ساتھ, سینڈل اسٹائل میں آپ انہیں بائی کر سکتے ہیں اپنی مارکیٹ سے بھی, اور ایزیلی اپنے کسی بھی ویب سائٹ سے آپ انہیں بائی کر سکتے ہیں. اپنے ڈریسز کے ساتھ میچنگ کر سکتے ہیں. بیوٹیفل آئیڈیا, بیوٹیفل کلیکشن. فرینڈس, واچ مائی ویڈیو ٹل دی اینڈ اینڈ پلیز سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل. Press the bell icon. Thanks for watching. Take care.